أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليغزى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. اور اسی کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں, ان کو کوئی نہیں جانتا سوائے اس کے, اور وہ جانتا جو کچھ جنگل میں اور دریا میں ہے, اور نہیں جھڑتا کوئی پتا مگر وہ جانتا ہے اس کو, اور نہیں گرتا کوئی دانہ زمین کے اندھیروں میں, اور نہ کوئی ہری چیز اور نہ کوئی سوکھی چیز مگر وہ سب کتاب مبین میں ہے. اور وہی ہے کہ قبضے میں لے لیتا ہے تم کو رات میں, اور جانتا ہے جو کچھ تم کر چکے ہو دن میں, پھر تم کو اٹھا دیتا ہے اس میں تاکہ پورا ہو وعدہ جو مقرر ہو چکا ہے, پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے, پھر وہ خبر کر دے گا تم کو اس کی جو کچھ تم کرتے ہو. یعنی لوح محفوظ میں یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں, اور لوح محفوظ میں جو چیز ہوگی وہ علم الہی میں پہلے ہی ہوگی. اس اعتبار سے مضمون آیت کا یہ ہوا کہ عالم غیب و شہادت کی کوئی خشک اور تر اور چھوٹی بڑی چیز حق تعالیٰ کے علم ازلی یعنی علم محیط سے خارج نہیں ہو سکتی, بنان علیہ ان ظالموں کے ظاہری و باطنی احوال اور ان کے سزا, کب دیں, کس وقت دیں, محل اور تمام چیزوں کا علم اللہ ہی کو ہے. مفاتیح کو, جن کو علماء نے مفتاح یا مفتاح دو طرح پڑھا ہے, مفتاح بے فتح المیم کے جمع قرار دیا ہے, انہوں نے مفات الغیب کا ترجمہ غیب کے خزانوں سے کیا, اور جن کے نزدیک مفتاح یعنی میم کے زیر کے ساتھ ہے وہ مفات الغیب کا ترجمہ مترجم رحمت اللہ علیہ کے موافق کرتے ہیں, یعنی غیب کی کنجیاں. مطلب یہ ہے کہ غیب کے خزانے اور ان کی کنجیاں صرف خدا ہی کے ہاتھ میں ہیں, وہی ان میں سے جس خزانے کو جس وقت اور جس قدر چاہے کسی پر کھول سکتا ہے. کسی کو یہ قدرت نہیں کہ اپنے حواس و عقل وغیرہ آلات ادراک کے ذریعے سے علوم غیبیہ تک رسائی پا سکے, یا جتنے غیوب اس پر منکشف کر دیے گئے ہیں ان میں از خود اضافہ کر لے, کیونکہ علوم غیبیہ کی کنجیاں اس کے ہاتھ میں نہیں دی گئی, خواہ لاکھوں کروڑوں جزیات اور واقعات غیبیہ پر کسی بندے کو مطلع کر دیا ہو. تاہم غیب کے اصول اور کلیات کا علم, جن کا مفاتیح غیب کہنا چاہیے, حق تعالیٰ نے اپنے لیے مخصوص رکھا ہے. یعنی شب میں سوتے وقت ظاہری احساس و شعور باقی نہیں رہتا, اور آدمی اپنے گرد و پیش بلکہ اپنے جسم کے آواز سے تک کے بے خبر ہو جاتا ہے, وہ اس وقت یہ قوتیں اس سے لے لی گئی. پھر دن میں جو کچھ چلنا پھرنا, نقل و حرکت, کسب و اکتساب واقع ہوتا ہے, وہ سب کامل تفصیل کے ساتھ خدا کے علم میں موجود ہے. اگر وہ چاہتا تو تم سب سوتے کے سوتے رہ جاتے, لیکن موت کا وعدہ پورا ہونے تک ہر نیند کے بعد تم کو بیدار کرتا رہتا ہے. دن میں کاروبار کر کے رات کو سونا, پھر سو کر اٹھنا, یہ روزمرہ کا سلسلہ ایک چھوٹا سا نمونہ ہے دنیا کی زندگی میں, پھر موت کے بعد دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے. اس لیے نیند اور بیداری کے تذکرے کے ساتھ مسئلہ معاد پر بھی متنبہ کر دیا گیا. وَإِن دَو مَفَاتِحُ الْغَيْب, غیب کے سارے چابیاں اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہیں. چابیاں ہو یا خزانے, بہرحال اس کا مختار کل اللہ تعالیٰ ہی ہے. اور اس مضمون کو گزشتہ مضمون کے ضمن میں اس لیے ذکر کیا گیا کہ وہ کہتے تھے, جو عذاب کے تم ہم کو دھمکی دے رہے ہو لاتے کیوں نہیں, دیر کس بات کی ہے, اگر تم واقعی سچے ہو تو ہم پر آسمان سے پتھروں کی بارش برسا دیجیے یا کوئی دردناک عذاب لے آئیے. اس کا جواب دیا گیا کہ جس چیز کی تم جلدی مچا رہے ہو اس کا لانا میرے قبضے میں نہیں ہے, بلکہ غیب کی ساری چابیاں اللہ تعالیٰ کے قبضے قدرت میں ہیں. وہ کس کو کب کیا دینا ہے خوب اچھی طرح جانتا ہے,
لہذا وہ اپنے علم محیط کے مطابق فیصلہ فرمائے گا۔ اب غیب کی چابیوں سے کیا مراد ہیں، یہاں بتلا دیا گیا کائنات عالم کا ذرہ ذرہ سب اللہ تعالیٰ کے قبضے ہی میں ہے۔ اور ایک حدیث میں فرمایا مفات الغیب خمس، کہ غیب کی چابیاں پانچ ہیں، جس کو قرآن ہی میں بیان فرمایا گیا ان اللہ عند علم الساعة وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت، کہ قیامت کب آئے گی اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، اور اللہ تعالیٰ بارش کب برسائیں گے۔ اب لوگ کہتے ہیں محکمہ موسمیات والے بتلا دیتے ہیں، لیکن یہ تو اس وقت بتلاتے ہیں جب اللہ تبارک تعالیٰ اس کے آثار و قرائن کو ظاہر فرما دیتے ہیں۔ اور کتنے مرتبہ ایسا ہوا کہ محکمہ موسمیات والوں نے ڈکلیئر کیا کہ گرج اور چمک کے ساتھ خطرناک بارش ہوگی، لیکن ایک قطرہ بھی نہیں برستا، معلوم ہوا کہ سب اللہ کے قبضے میں۔ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، اور ماں کے رحم میں کیا ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ ایک ہے من، یعنی جب بچہ بن جاتا ہے تو سونوگرافی کے ذریعے سے جب تو پہچان لیتے ہیں، لیکن جب وہ نطفہ ہوتا ہے یا علقہ یعنی جمع ہوا خون، اس کو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ نہیں، صاحب جلالہ نے لکھا ہے او شقی ام سعید، کہ پیدا ہونے والا نیک بخت ہوگا کہ بدبخت ہوگا، اس کو بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ پھر اس کی عمر کتنی ہوگی، رزق کتنا ہوگا، کیا کرے گا، اللہ تعالیٰ ہی اس کو جانتے ہیں۔ پھر آگے فرمایا کسی انسان کے ساتھ آئندہ کل کیا معاملہ پیش آنے والا ہے، اس کو بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ پلاننگ ہو رہی ہے لیکن فیصلے کچھ اور ہوتے ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ بعض مرتبہ انسان اپنے لیے پروگرام بناتا ہے، حالانکہ اس کے کفن کا کپڑا بازار میں آ چکا ہے اور اس کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ وہ پلاننگ اس کے دھرے رہ جاتے ہیں اور شہر خاموشاں کی طرف اس کو روانہ ہونا پڑتا ہے۔ اور پھر پانچویں بات یہ فرمائی کہ کون سا انسان کہاں مرے گا، اس کو بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ وہ ماتوتر نفسم بے یار زند تموت، اس سلسلے میں مفسرین نے ایک واقعہ لکھا ہے، حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جو امام دار الحجرت کہلاتے ہیں، جنہوں نے مسجد نبوی میں ایک عرصہ دراز تک حدیث کا درس دیا، ان کے دلی خواہش تھی کہ وہ حج کرنا چاہتے تھے، لیکن ذہن میں خیال آتا کہ پتہ نہیں میری زندگی کے کتنے دن باقی ہیں، اگر میں حج کے لیے چلا جاؤں اور میری موت ہو جائے تو پھر کیا ہوگا، میری خواہش تو مدینۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں مرنے کی اور جنت البقیع میں دفن ہونے کی ہے۔ لہٰذا اس سلسلے میں بڑے بے چین رہتے۔ ایک رات انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں زیارت کی تو پوچھا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میری زندگی کے کتنے ایام باقی ہیں، ذرا آپ بتلا دیں، اگر کچھ لمبی مدت ہوگی تو پھر میں حج بیت اللہ کے لیے جاؤں گا، اور اگر مختصر مدت ہے تو پھر میں سفر کو موقوف کر دوں۔ ان کے سوال کے جواب میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کے اشارہ فرمایا، یعنی پانچ انگلیاں بتلائی، اور اس کے بعد خواب ختم ہو گیا۔ صبح بیدار ہونے کے بعد بڑے بے چین کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ سال بتلائے یا پانچ مہینے، کیا پانچ دن ہیں یا پانچ ہفتے، پانچ گھنٹے کو سمجھ ہی میں نہیں آ رہا ہے۔ بڑے پریشان ہو گئے۔ تو اس زمانے میں خواب کی تعبیر بتلانے والے ایک تابعی تھے، محمد ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کی کتابیں بھی خواب کی تعبیر کے متعلق لکھی ہوئی ہیں۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے غلام سے فرمایا کہ تم محمد ابن سیرین سے اس خواب کی تعبیر پوچھ کر آ، لیکن یاد رکھ ان کو یہ مت بتلا کہ یہ خواب میں نے دیکھا ہے، بس یوں کہنا کہ ایک صاحب نے خواب دیکھا ہے اور اس کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے۔ وہ غلام گیا محمد ابن سیرین کے پاس، انہوں نے پوچھا، محمد ابن سیرین نے پہلے بتاؤ کہ خواب کس نے دیکھا ہے، اس نے کہا کہ بس ایک شخص نے دیکھا، اپنا نام بتلانے سے انہوں نے منع کیا۔ محمد ابن سیرین علیہ رحمہ فرمانے لگے، جو بخاری شریف کے روات میں ہے، فرمایا کہ میرا یہ خیال ہے کہ یہ خواب کسی عالم نے دیکھا ہے۔ اور پھر فی الحال مدینہ منورہ میں امام مالک سے بڑھ کر کوئی عالم نہیں ہے، تو میرا خیال یہ ہے شاید یہ خواب انہوں نے ہی دیکھا ہوگا۔ اور اس کے بعد پھر جب انہوں نے بتلایا تھا کہ سوال یہ تھا، اور اس کے جواب میں حضور نے اس طرح کا اشارہ فرمایا، تو فرمانے لگے محمد ابن سیرین کہ اس سے نہ پانچ سال مراد ہیں، نہ پانچ مہینے، نہ پانچ دن، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو سائد کی طرف اشارہ فرمایا کہ پانچ چیزیں ایسی ہیں جس کو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، جس کو ابھی بتلا دیا گیا کہ قیامت کب آئے گی، بارش کب برسے گی، ماں کے رحم کے اندر جو لڑکا ہے وہ شقی ہوگا یا سعید ہوگا،
اور کس انسان کے ساتھ آئندہ کیا معاملہ پیش آنے والا ہے اور کون سا انسان کہاں مرے گا، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، تو میں کیسے بتلا سکتا ہوں؟ تو غیب کی چابیاں یہ پانچ ہیں جس کے بارے میں فرمایا لا یعلمھا الا ھو، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، اور اللہ کے علم کیسے ہے؟ یعلم ما فی البر والبحر، جو کچھ جنگل میں ہے یعنی خشکی کے اندر پورے کائنات میں، اور جو سمندر میں ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ پھر آگے فرمایا کوئی ہری چیز یا سوکھی یعنی پتا یا تنکا کائنات عالم میں ہے، وہ سب بھی لوح محفوظ میں اور کتاب مبین کے اندر موجود ہے۔ ہمارے پاس ایک مثال دی جاتی ہے اور اس سے زیادہ ہمارے پاس الفاظ بھی نہیں ہے کہ اللہ کے علم کیسے، اس کو سمجھنے کے لیے کہ سخت کالی رات میں کالی چٹان پر اگر کالی چونٹی چلتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے چلنے کو دیکھتے بھی ہیں اور اس کے چلنے کی آواز کو سنتے بھی ہیں۔ اللہ کے علم تو اس سے بھی زیادہ ہے، لیکن اب الفاظ ہمارے پاس اس کے بیان کرنے کے لیے نہیں ہیں۔ پھر ارشاد فرما ذات اقدس ایسی ہے کہ توفاکم باللیل، رات میں تم کو پورا پورا اپنے قبضے میں لے لیتا ہے، اس لیے حدیث میں فرمایا کہ نیند موت کی بہن ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ چاہے تو صبح کو تمہاری روحوں کو دوبارہ واپس بھیج دے، اور اگر چاہے تو اپنے ہی پاس رکھ لے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں رات میں میری ملاقات ہوئی، اچھے خاصے تھے، مجھ سے بات کر کے چلے گئے، لیکن سو گئے تو بس سوتے رہ گئے، اٹھنا بھی نصیب نہیں ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ جب چاہتے ہیں روحوں کو بھیجتے ہیں اور جب چاہتے ہیں روک لیتے ہیں۔ وَعَلَمَ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ، اور دن میں جو کچھ تم کام کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو بھی جانتا ہے۔ پھر تمہاری روحوں کو دوبارہ اس لیے بھیجتا ہے کہ جو ٹارگیٹ اور نشانہ تمہاری زندگی کے متعین کیا گیا تھا اللہ تعالیٰ اس کو پورا کر دیں، اور پھر موت کے بعد تو بہرحال ثم الیہ مرجعکم، تم تمام کو لوٹ کر اللہ ہی کی طرف جانا ہے۔ ثم ینبئکم بما کنتم تعملون، پھر زندگی میں جو کچھ تم کرائے ہو اللہ تبارک تعالیٰ اس کی پوری پوری خبر کر دے گا۔ تو دیکھیے فکر معاد یعنی آخرت کی فکر جگہ جگہ کس انداز میں دلائی گئی۔ جس آدمی کے سامنے آخرت کی فکر ہو اس کی زندگی بڑی کامیاب۔ ایک حدیث میں آپ نے فرمایا کہ جس نے اپنی سارے فکروں کو آخرت کی فکر بنایا اللہ تبارک تعالیٰ اس کے دنیا کی فکروں کا خود انتظام فرما دیں گے، اور جس نے اپنے آپ کو دنیا کی فکروں میں کھپا دیا لَن یَبَالَ اللَّهُ فِي أَيِّ أَوْدِيَةٍ هَلَكَ، اللہ کو اس سے کوئی تعلق نہیں، وہ جہاں جائے جا کر کھپ جائے اور مر جائے۔ تو معلوم ہوا کہ آخرت کی فکر اگر ہوگی اللہ دنیا کی فکروں کا انتظام فرما دیں گے، اور جو دنیا کی فکروں میں پڑے گا دنیا بھی برباد اور آخرت بھی۔ اللہ تعالیٰ فکر معاد نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔